السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے دوسرا پارہ نماز تراویح میں پڑھا گیا ہے. پارے کا نام ہم سبھی لوگ جانتے ہیں، سیقول ہے. پارے میں 111 آیتیں موجود ہیں، پورے پارے کے اندر 111 آیتیں موجود ہیں، اور ایک ہی سورت کی یہ ساری آیتیں ہیں. سورہ بقرہ کی ہی 111 آیتیں موجود ہیں. پارے کا ایک نام ہے سیقول، عربی میں سیقول ہے. اردو میں اس کا معنی اگر آپ کریں گے تو معنی ہوگا انقریب کہیں گے. انقریب یعنی ابھی تھوڑی دیر کے بعد، کچھ دیر بعد کہیں گے. کون کہیں گے؟ میں نے 15 سال آپ کے سامنے کہا ہے. قبل اس کے کہ میں اس کے بارے میں کچھ کہوں، ذہن میں ایک مرتبہ بٹھا لیجئے اس 111 آیتوں میں کیا کیا چیزیں موجود ہیں. سب سے پہلی چیز تحویل قبلہ ہے، دوسری چیز اس امت کی فضیلت ہے، امت وسط جسے کہتے ہیں، امت کی فضیلت ہے. تیسری چیز ہے مصائب اور آلام، پریشانیاں انسان کی زندگی کا حصہ ہیں اور اس کی الگ الگ قسمیں ہیں. جب پریشانی آتی ہے تو ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے، کیا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے کیا ثواب عطا فرمائے گا، یہ چیز آج کی نماز تراویح آیت نمبر 150-3 سے لے کر 150-7 تک، اتنی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے پریشانیوں کا حل بتایا ہے. ہماری پریشانیوں کا اللہ نے حل بیان فرمایا ہے. علم حاصل کرنے کے بعد دوسروں کو نہیں بولنا، چھپا کے رکھنا، حق چھپانا، اس کی کیا سزا ہے؟ آج کے نماز تراویح کے اندر وہ آیتیں الحمدللہ گزری ہیں. پھر بالخصوص ہر آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنے پاس ایک ویل بنا کر کے رکھے، ایک وصیت بنا کر کے رکھے. بغیر وصیت کے کوئی آدمی زندگی نہ گزارے. آج کی نماز تراویح میں وصیت کی آیت گزری ہے. ہر آدمی کے پاس اس کی وصیت ہونی چاہیے، یہ نماز تراویح کا حصہ ہے. روزے فرض کیے گئے ہیں، کیوں فرض کیے گئے ہیں؟ نماز تراویح میں ہے. میاں بیوی کا رشتہ کیسا ہونا چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی مثال میاں اور بیوی کے لیے، جو رشتے ازدواج جسے ہم کہتے ہیں، اس رشتے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. چاند کا مسئلہ اللہ نے آج کی نماز تراویح میں بیان کیا. حج کے جو موسم ہوتے ہیں، 3 مہینے حج کے، کیسے حج کرنا ہے. عرفات کا نام آپ نے سنا ہے، حاجیوں کی دعا آج آپ نے سنا ہے. اسی طریقے سے بے شمار چیزیں ہم زندگی میں چاہتے ہیں مگر اللہ وہ نہیں دیتا، اس میں ہمارے لیے بھلائی ہے. بے شمار چیزیں ہم نہیں چاہتے ہیں مگر اللہ وہ دیتا ہے ہمیں، اس میں ہمارے لیے بھلائی ہے. سارے قرآن مجید میں آج وہ آیت کریمہ ہے، عسى ان تکرہوا شیئا، امید ہے بہت ساری چیزوں سے تم نفرت کرتے ہو حالانکہ وہ چیز تمہارے لیے بہتر ہے. وعسى ان تحبوا شیئا، امید ہے اس بات کی کہ بہت ساری چیزوں کو تم جان سے چاہتے ہو حالانکہ وہ تمہارے لیے بہتر نہیں ہے. ہمارے لیے کیا بہتر ہے اور ہمارے لیے کیا بہتر نہیں ہے، یہ ہمارے اللہ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. شادی کرنا ہے، کیسی لڑکی سے کرنا ہے، لڑکی کا انتخاب کیسا ہونا چاہیے، 220-1 آیت نمبر. اور اسی طریقے سے لڑکے کا انتخاب کیسا ہو، کس طریقے کے لڑکے سے نکاح کیا جائے، آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. ایلا ایک چیز ہے، میاں بیوی میں جھگڑا ہوتا ہے، میاں بیوی میں جھگڑا ہوتا ہے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امہات المؤمنین کے ساتھ آپ نے یہ کیا ہے، جسے ایلا کہتے ہیں. 1 مہینے تک اللہ کے نبی بات چیت نہیں کیے، بات چیت بند کر دیے ہیں. اس کا حکم کیا ہے، کتنے مہینے تک اس کی مدت ہے، یہ مدت بیان کی گئی ہے.
طلاق کے احکامات آج کے نماز تراویح میں ہے، طلاق کی عدت کتنی ہے، خلا کی عدت کتنی ہے، دودھ پلانے کی مدت کتنی ہے، اگر کوئی مرد مر جاتا ہے تو اس کی بیوی کتنے مہینے عدت گزارے گی۔ اگر میں ایک لفظ میں کہوں، یہ سارے عدتیں، طلاق کی عدت، خلا کی عدت، متوفا عنہا زوجہا، آدمی مر جاتا ہے اس کی بیوی کی عدت، دودھ پلانے کی مدت، یہ سارے احکامات اگر آپ زندگی میں کبھی پڑھنا چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالی، میں نمبر کہوں گا تھوڑی دیر کے بعد، آپ یہ آیتیں ذہن میں رکھ لیجئے، زندگی بھر کام آئیں گی آپ کو یہ آیتیں، زندگی بھر۔ موت سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے، آج کی نماز تراویح میں حصہ ہے، موت سے نہیں بچ سکتا ہے۔ کچھ لوگوں نے بچنے کی کوشش کی، ان کا انجام کیا ہوا، اور آخر میں تالوت اور جالوت اور داؤد، کتنے نام، تالوت، جالوت اور داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے ذکر کے ساتھ یہ پورا پارا ختم ہو جاتا ہے۔ یہ کچھ مضمون ہے، یہ مضمون آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے۔ آپ جانتے ہیں کتنی باتیں ہیں، ساری باتیں اس موقع پر نہیں بیان کر سکتے، میں نے خلاصہ تمہارے سامنے کہا ہے۔ میں نے جو چیز نوٹ کی ہے، گزشتہ سال بھی میں نے کچھ باتیں اس چیز کے بارے میں آپ کے سامنے کہی تھی۔ پہلی چیز جو مجھے آپ کے سامنے بیان کرنی ہے وہ تحویل قبلہ ہے، قبلہ جو تبدیل کیا گیا ہے۔ میں نے ہر بار کہا ہے، اس میں ایک بڑا سبق ہے، بڑا لیسن ہے، یاد رکھ لیجئے۔ پہلا جو لفظ ہے سیقول، پارا نمبر دو کا پہلا لفظ ہے، پارے کا نام بھی ہے، میں نے کہا اس کا معنی یہ ہے، ان قریب کہیں گے، کون کہیں گے، کون کہیں گے بھائی، کون کہیں گے؟ نہیں، قرآن کیا کہتا ہے، سیقول السفہاء من الناس، السفہاء من الناس، سفہاء بولیں گے، کون بولیں گے، سفہاء، پہلا ہی لفظ ہے، بے وقوف، ترجمہ کیا ہے اس کا، بے وقوف بولیں گے، سیقول السفہاء من الناس، لوگوں میں جو بے وقوف لوگ ہیں وہ لوگ بولیں گے، کیا بولیں گے، ما واللہ عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا، جس قبلے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 16 مہینے یا 17 مہینے آپ نے جس قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا ہے، کیوں بدل گئے، کیوں اس قبلے کو چھوڑ دیا، کیوں دوبارہ خانہ کعبہ کی طرف چلے گئے؟ ایسے بولنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ بے وقوف ہیں، یہ دنیا کے مہا بے وقوف ہیں۔ صحیح بخاری حدیث میں نے نوٹ کی ہے، حدیث کا نمبر میں نے نوٹ کیا ہے، 4480/6، اس حدیث میں اس آیت کی شرح بیان کی گئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ جب آتے ہیں 16 مہینے یا 17 مہینے، کئی بار آپ نے الحمدللہ سنا ہے، اور اس میں سے ایک بڑی تعداد ایسی ہوگی جو اس مسجد میں نماز بھی پڑھ کر آئی ہے، جسے مدینہ منورہ کے اندر مسجد قبلتین کہتے ہیں، مسجد قبلتین کہتے ہیں۔ عصر کی نماز ہے، عصر کی نماز کے اندر اللہ کا حکم آتا ہے، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت اترتی ہے کہ آپ اپنا رخ تبدیل کر لیجئے۔ پہلی نماز قبلہ تبدیل ہونے کے بعد جو پڑھی جاتی ہے وہ عصر کی نماز ہے۔ آپ جانتے ہیں الحمدللہ، سارا واقعہ جانتے ہیں، مجھے ڈیپ میں نہیں جانا ہے۔ سبق کیا ہے اس واقعے میں، لیسن کیا ہے، قرآن مجید نے یہ واقعہ کیوں پیش کیا ہے، اس سے آپ کو اور مجھے کیا سبق سیکھنا چاہیے، یہ مجھے آپ کے سامنے بیان کرنا ہے۔ اس سے پہلے دو لفظ میں کہوں گا، ہمارا نام ہے عابد، کیا نام ہے، عابد، کیا نام ہے، عابد، اور وہ ہے معبود جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، ہم عابد ہیں اور وہ معبود ہے، ہم مخلوق ہیں وہ خالق ہے۔ عابد پر فرض ہے کہ وہ معبود کی اطاعت کرے، عابد پر فرض ہے کہ وہ معبود کی اطاعت کرے، جس کی عبادت کر رہا ہے اس کے حکم کے مطابق عبادت کرے۔ یہ قبلے میں ملنے والا سبق ہے، قبلے میں ملنے والا سبق ہے۔ قرآن کی جو آیت ہے، وما جعلنا القبلہ التی کنت علیہا الا لنعلم من یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبیہ، ذرا توجہ دیجئے، ذرا توجہ دیجئے میرے بھائیوں، اللہ کے لیے ذرا توجہ دیجئے۔ سبق کیا ہے قبلے کے اندر، سارے لوگ پڑھ کر گزر گئے ہیں، رمضان ایسے ہی کٹ جائے گا، گزر جائے گا۔ اللہ کا حکم اگر ہمیں ہو ہر نماز کے لیے الگ الگ قبلہ بناؤ تو ہم بنائیں گے، ہم بنائیں گے، کیوں، وللہ المشرق والمغرب، مشرق بھی اللہ کا ہے اور مغرب بھی اللہ کا ہے، اس کے حکم کی فرما برداری ہے، چون چرا نہیں ہونا۔ اللہ کا حکم جب آتا ہے، جو چون چرا کہتے ہیں، کیوں کا لفظ بولتے ہیں، اللہ نے کہا یہ بے وقوف لوگ ہیں، یہ بے وقوف، یہ سبق ہے، یہ سبق ہے۔ اللہ کی بات آ گئی، اس کے رسول کی بات آ گئی، سر جھکانا، یہ قبلے کے اندر ہمیں ملنے والا الحمدللہ سبق ہے۔ قبلے کے تعلق سے ایک دوسری بات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری حدیث بیان فرمائی ہے،
حدیث صحیح حدیث ہے، سبحان اللہ، ابو ہریرہ حدیث کے راوی ہیں، میں آپ کو دیکھوں گا کون حدیث سمجھتے ہیں، غور سے سنیے گا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، ما بین المشرقی والمغرب، مشرق اور مغرب کے بیچ میں قبلہ ہے، مدینہ والوں کا، عراق والوں کا اور اہل شام کا. حدیث صحیح ہے. کہاں ہے قبلہ؟ اہل مدینہ کا قبلہ کدھر ہے؟ نہیں، مشرق اور مغرب کے بیچ میں. عراق والوں کا قبلہ مشرق اور مغرب کے بیچ میں، شام والوں کا قبلہ مشرق اور مغرب کے بیچ میں. نہیں سمجھے آپ؟ آپ نہیں سمجھے ہیں یا سمجھنا بھی نہیں چاہتے ہیں؟ سمجھنا چاہتے ہیں؟ سمجھنا چاہتے ہیں؟ ہمارا قبلہ ادھر ہے، اس طرف ہے. اہل مدینہ کے لیے ایسا نہیں ہے قبلہ، ان کا قبلہ اس سمت میں نہیں ہے، اپوزٹ ہے. ان کو بیچ میں مشرق مغرب ایسے آئے گا، قبلہ ایسے ملے گا انہیں. قبلہ جنوب اور شمال کی طرف ملے گا، قبلہ جنوب اور شمال کی طرف ان کو ایسے ملے گا قبلہ، اور ہمیں ایسے مل رہا ہے. نہیں سمجھ میں آیا ابھی بھی؟ سمجھ میں نہیں آیا؟ ایک بات. دوسری بات ہے، قبلے کے لیے بالکل حرم شریف ہمارے بالکل سیدھے ہو، یہ ضروری نہیں ہے. اس کی طرف اگر رخ ہو جائے، جیسے نبی نے فرمایا مشرق اور مغرب کے بیچ میں جتنا حصہ ہے، اگر اس کی طرف رخ ہو جائے تو مدینے والوں کا قبلہ ہو جائے گا، عراق والوں کا قبلہ ہو جائے گا، شام والوں کا قبلہ ہو جائے گا. یہ زندگی بھر پانچ نمازیں ہمیں پڑھتے ہیں اور ہمیں قبلے کی ضرورت پڑتی ہے، تو یہ قبلے کی جب بھی ضرورت پڑے گی رخ اگر ہمیں مل جائے تو کافی ہے. یہ صحیح حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. قبلے کے بارے میں ایک بات ہے. دوسرا جو سبق قبلے سے ہمیں نکلنا ہے، میرے بھائی غور سے سنیے گا، قبلہ جیسے سب سے بہتر ہے، سب سے بہتر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبلے کی آیت کے ساتھ ہمارا اور تمہارا نام جوڑ کر کہا، تم ساری امتوں میں جیسے خانہ کعبہ قبلہ سب سے بہتر ہے، مرکز ہے، ویسے تمام امتوں میں امت محمدیہ کا وہی مقام ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کون روتا ہے دیکھیں گے، کون روتا ہے دیکھیں گے. سمجھ میں بھی نہیں آیا، اللہ کے نبی کے ذہن میں بات آئی تھی، میری ذمہ داری ہے، سارے گواہوں پر اللہ مجھے گواہ بنائے گا، تو آپ رو لیے تھے، آپ رو لیے تھے ابن مسعود کی قرأت سن کر. یہی آپ کو اور مجھے کہا جا رہا ہے، جیسے قبلہ سب میں افضل ہے، ایسے تم سب میں افضل ہو، سارے امتوں میں تمہاری وہی حیثیت ہے جو حیثیت قبلے کی ہے. میں نے وہ تفسیر نوٹ کی ہے، حافظ صلاح الدین صاحب کا لفظ بلفظ میں نے نوٹ کیا ہے. جس طرح تمہیں سب سے بہتر قبلہ عطا کیا گیا ہے، اسی طرح تمہیں سب سے افضل امت بھی بنایا گیا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ تم لوگ ساری دنیا کے لوگوں پر گواہی دو گے، اور تم لوگ انبیاء پر گواہی دو گے، اللہ اکبر، نبیوں پر گواہی دو گے. بڑی حدیث ہے، بڑی حدیث ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نوح پر آپ اور میں گواہی دیں گے انشاءاللہ، حضرت نوح پر ہم گواہی دیں گے، پیغمبروں پر ہم گواہی دیں گے. صرف پیغمبروں کے لیے نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی، اچھے سے ذہن میں رکھو. ایما مسلمین، کوئی بھی مسلمان ہمارے سوسائٹی کے اندر، معاشرے کے اندر، شہید الہو اربع، چار مسلمان اگر اس کی اچھی گواہی دے، ہاں بھی یہ آدمی اچھا ہے. کتنے لوگ؟ چار لوگ. کیا مقام ہے گواہی کا؟ ایک مسلمان کی گواہی کتنی بڑی ہے، آپ غور سے سنیے. خاص طور پر کسی میت میں آپ جاتے ہیں، آدمی مر گیا ہے، تو اللہ کے لیے اس کی خرابیاں بھی ہیں، بازو رکھیے گا، اس کی تعریف کیجئے گا، اس کی تعریف کیجئے گا. اس لیے کہ نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، کسی بھی مسلمان کے لیے اگر چار مسلمان اچھی گواہی دے دیں تو اس پر جنت واجب ہو گئی. تمہاری گواہی کا وزن تول لو مسلمانوں، اپنی گواہی کا وزن تولو. تمہاری گواہی کتنی وزنی ہے؟ چار مسلمان اگر کسی مسلمان کے لیے اچھی گواہی دے دے، سبحان اللہ، تو اس کے لیے اللہ جنت واجب کر دے گا. ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ اسے جنت میں داخلہ دے گا. صحابہ نے نبی سے سوال کیا، اے اللہ کے نبی، چار گواہی نہیں دیے، اگر تین دیے تو کتنے؟ اگر تین دیے تو، سبحان اللہ، نبی نے کہا اگر تین بھی دیے تب بھی جنت میں داخلہ ملے گا. سبحان اللہ، تین آدمی اگر آپ کی اور میری گواہی دے تو جنت میں اللہ داخلہ دے گا. پھر صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، اگر تین بھی نہیں ہیں، اگر دو گواہی دیں، دو آدمی کسی کے بارے میں گواہی دیں، یہ اچھا آدمی ہے، تو کیا تب بھی اللہ ہمیں جنت دے گا؟ نبی کا لفظ سن لیجئے، فَقُلْنَا وَإِثْنَانِ
قال و اثنان, پھر نبی نے کہا اگر دو مسلمان بھی کسی مسلمان کے بارے میں اچھی گواہی دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخلہ دے گا. اللہ کے لیے میرے بھائیوں میت کو کیا دینا حضرت, میت کو کیا دینا حضرت, مر گیا مردود, فاتحہ نہ درود یہ سب اٹھا کر بازو رکھو میرے بھائی, اس کے بارے میں اچھی گفتگو کرو, اس کے بارے میں اچھی گواہی دو, تمہاری وجہ سے کسی میت کو اللہ جنت دے سکتا ہے انشاءاللہ تعالی. کریں گے؟ کریں گے؟ اور ایک بڑا کام آپ سے پوچھ رہا ہوں, اگر کوئی قرض دینا ہے آپ کو اور وہ مر گیا ہے, مجبور ہے, مجبور ہے, اسے معاف کریں گے؟ نہیں ہے جی, آدھی مجلس بھی نہیں بول رہی ہے, تمہیں دیتی کیا حضرت جی, معاف کریں گے؟ اس کے بدلے اللہ آپ کو قیامت میں معاف کرے گا. یہ پہلی آیت کا کچھ ٹکڑے ہیں جو میں نے ضروری سمجھے آپ لوگوں کے سامنے بیان کرنا. اس کے بعد زندگی خود ایک آزمائش ہے, ہمارے حالات جو گزر رہے ہیں بہت اچھی آیتیں ہیں. 150 پر 3 آیت نمبر سے لے کر 150 پر 7 تک غور سے سنیے گا. زندگی ایک آزمائش ہے, کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو لوگ آزمائش میں صبر سے کام کرتے ہیں سبحان اللہ ان کے لیے کیا خوشخبریاں ہیں. آج کی نماز تراوی کا حصہ ہے, پہلا لفظ ذہن میں بٹھا لیجئے, ہماری زندگی بذات خود ایک امتحان ہے. زندگی یہاں پر آرام کے لیے نہیں ہے, زندگی ایک امتحان ہے, آپ کو اور مجھے اس امتحان میں گزرنا ہے, پہلا لفظ ہے ذہن میں بٹھا لیے. دوسرا لفظ ہے مومن کے لیے خاص طور پر دنیا جو ہے قید خانہ ہے, یہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کی جو حدیث ہے الدنیا سجن المؤمن و جنت للکافر, دنیا مومن کے دنیا کافر کے لیے جو ہے وہ جنت ہے اور مومن کے لیے قید خانہ ہے, یہ دوسرا لفظ ہے. تیسرا لفظ الگ الگ ٹائپ کی پریشانیاں اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگی میں دے گا. آج کی نماز تراوی میں ہیں, کیسی کیسی پریشانیاں آئیں گی اور اس کا بدلہ اللہ کیسے دے گا, پریشانی میں اگر ہم صبر کرتے ہیں بدلہ ہمیں کیسا ملے گا, سنیں گے جی, سنیں گے جی, اس پر عمل کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. سنیے گا کیسی پریشانی ہے. پہلا لفظ ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, خوف کی پریشانی, ہم ڈر رہے ہیں نا, ابھی کون آ جائے گا پتا نہیں, کیا ہو جائے گا معلوم نہیں, مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو جائے گا, ہمارا فیوچر کیا ہوگا, ہمارا مستقبل کیا ہوگا, ہمارے بچوں کا فیوچر کیا ہوگا, آنے والی نسلوں کا فیوچر کیا ہوگا, یہ پریشانی خوف کے ساتھ آئے گی. کس کے ساتھ؟ ڈر کے ساتھ آئے گی, خوف کے ساتھ آئے گی, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے. دوسری جو بھوک کی پریشانی آئے گی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, تیسری مال چلا جائے گا وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ, مال میں پریشانی آئے گی, چوتھی جان میں پریشانی آئے گی, پانچویں ثمرات پھلوں میں کھیتیوں میں پریشانی آئے گی اور بیماریاں آئیں گی. کیسے بیماریاں آئیں گی؟ بڑی پیاری سی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, میں نے نوٹ کی ہے, مجھے بڑی اچھی لگی, بخاری کی حدیث ہے. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اس مبارک موقع پر ایک ایک ٹکڑے پہ غور کرو. نبی فرماتے ہیں ما یصیب المسلم, کسی بھی مسلمان کو من نصب, اگر تھکان ہو رہی ہے, کیا ہو رہی ہے میرے ساتھ گننا, آپ انگلی پر گنو, کیا ہو رہی ہے تھکان, تھک گیا مسلمان, روزہ رکھا ہے تھک گیا مسلمان, دھوپ میں پھرا ہے تھک گیا مسلمان, مسلمان کو اگر تھکان ہو رہی ہے ولا وصب, اللہ اکبر, مسلمان کو اگر بیماری آ رہی ہے ولا ہم, مسلمان کے دماغ کے اندر اگر تکلیف ہے فکر ہے, ولا حزن, اگر غم ہے, ولا اذى, اگر کوئی بھی پریشانی ہے, حتی الشوکا, یہاں تک کہ چل رہا ہے پیر میں کانٹا چبھ گیا, کیا پریشانی, پیر میں کانٹا چبھ گیا, اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ ساری پریشانیوں کے بدلے اللہ اس کے گناہ مٹائے گا, اللہ اس کے گناہ مٹائے گا, آپ کی تھکان کے بدلے گناہ مٹیں گے, بیماری کے بدلے گناہ مٹیں گے, سبحان اللہ. خاص طور پر وہ حضرات کو یہ پیغام سنا دو, میں نے کئی مرتبہ کہا ہے پیٹ کی بیماری میں جتنے بھی لوگ مر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خوشخبری ان تک پہنچا دو, انشاءاللہ نبی نے فرمایا اسے قبر کا عذاب نہیں ہوگا. کتنا بڑا عذاب ہٹا رہا ہے اللہ تعالیٰ, اسے قبر کا عذاب نہیں ہوگا. کوئی بھی پریشانی لاحق ہو جائے ہمیں کرنا کیا ہے, اصل چیز یہی ہے, کیا کرنا ہے پریشانی کے عالم میں, دو باتیں ہمیں کرنی ہیں انشاءاللہ, کیا کرنی ہے, دو باتیں. آدمی چار چیزیں کرتا ہے پریشانی میں, کرنا ہے دو چیزیں. ایک آدمی کیا کرتا ہے پریشانی میں, غور سے سنو, سب سے پہلے پریشانی میں آدمی ناراض ہوتا ہے, مجھے کہیں کوئی پریشانی, میں کس کا کیا بگاڑا تھا,
کیوں لوگ مجھے ہی ستاتے ہیں، کیوں میرے پیچھے پڑے ہیں؟ ایسا ہوتا نہیں ہوتا ہے، ہوتا نہیں ہوتا ہے، اس کو بولتے پریشانی میں ناراضگی۔ اور ایسی حالت میں خواتین بھی اوپر بیٹھی ہوئی ہیں، آدمی کبھی کبھی اپنی زبان سے اللہ کے خلاف بولنے لگتا ہے، کبھی کبھی اپنی زبان سے نبی کے خلاف بولنے لگتا ہے، کبھی کبھی اپنی زبان سے سبحان اللہ ہماری شریعت کے خلاف بولنے لگتا ہے، یہ گناہ عظیم ہے۔ پریشانی میں اپنی زبان کی حفاظت کرو، ناراضگی کا اظہار مت کرو، پہلی چیز ہے۔ دوسری چیز، پریشانی میں آدمی صبر کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ صبر کرتا ہے۔ اللہ اس کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، سبحان اللہ۔ تیسری چیز، پریشانی میں آدمی رضامند ہو جاتا ہے۔ کیا بول رہے ہیں حضرت، سمجھ کو بولو کیا تو بھی، پریشانی میں کیا ہوتا ہے؟ راضی ہو جاتا ہے، رضامند ہو جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اور یہ صحابہ کرام تھے، کون؟ صحابہ کرام، اسی لیے ہم کہتے ہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ جو بھی پریشانی اللہ نے دی ہے، سبحان اللہ، صحابہ راضی ہو گئے اس پر۔ اور آخری اور بڑی چیز ہے، پریشانی میں آدمی اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ نہیں سمجھ میں نہیں آئی بات، بات سمجھ میں نہیں آئی، کسے سمجھ میں نہیں آئی بھائی؟ چار مرحلے میں نے کہے، ناراض، صبر، رضامندی اور اللہ کا شکریہ۔ اللہ کا شکریہ بہت بڑی چیز ہے، پریشانی کے وقت میں آدمی اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ میں لاسٹ لفظ پر ایک بات کہوں گا تمہارے سامنے، سبحان اللہ، اور وہ ایک مثال میں نے کئی بار کہی ہے۔ 100 سال کے جو بہت بڑے عالم گزرے ہیں ماشاءاللہ اس دنیا میں، شیخ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ، دعا کیجئے اللہ ان کی خدمات کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے، سبحان اللہ۔ مسجد میں بیٹھ کر درس دے رہے ہیں شیخ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ، مسجد میں بیٹھ کر درس دے رہے ہیں، ان کے کئی بچے ہیں، ایک بیٹے جن کا نام ہے عبد المصور، وہ اٹھ کر کہتے ہیں مجھے جانا ہے گھر مدینہ منورہ کے اندر۔ شیخ کی کار لے کر مسجد سے نکلتے ہیں، تھوڑی دیر میں، ابھی مائک میں شیخ درس دے ہی رہے ہیں، تھوڑی دیر میں آ کر لوگ کہتے ہیں شیخ ابھی ابھی جو تمہارا بچہ نکلا ہے اس کی کار کھائی میں گر گئی ہے۔ کھائی کہتے ہیں، ادھر بھی پہاڑ ادھر بھی پہاڑ، بیچ میں گہرائی میں گر گئی ہے، پتہ نہیں اس کی حالت کیسی ہے۔ تو شیخ درس دیتے دیتے یہ لفظ کہتے ہیں الحمدللہ۔ کیا لفظ بولتے ہیں جی؟ الحمدللہ۔ اس درس میں میرے استاد بیٹھے ہیں جو اس وقت شیخ کے پاس پڑھ رہے تھے، شیخ حفیظ الرحمان اعظمی عمری مدنی۔ وہ درس ہونے کے بعد شیخ جا کر، ہمارے استاد شیخ سے پوچھتے ہیں، شیخ بھول کر آپ بول دیے کیا؟ وہاں انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے تھا، آپ نے الحمدللہ پڑھا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ ان کے ذرے اخلاق، میں میری بنگلور کی زبان میں کہوں گا، اللہ مجھ جیسے لوگوں کو عطا فرمائے، اللہ آپ کو عطا فرمائے۔ شیخ نے کہا اللہ نے مجھے کئی بچے عطا کیے ہیں، ایک بچے کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے، اللہ چاہتا تو اور بچوں کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا، یہ سوچ کر میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ہم بھی سوچ سکتے ہیں، ہم بھی سوچ سکتے ہیں، 50 سال تک شوگر کی بیماری نہیں آئی، 50 سال کے بعد اللہ نے شوگر کی بیماری دی ہے، اے اللہ تیرا شکریہ ہے 50 سال تو نے مجھے صحت عطا فرمائی ہے۔ سوچنے کا انداز بدلیے، پریشانی کے وقت میں سوچنے کا انداز بدلیے، اور دو کام ضرور کیجئے۔ میری بہنوں، آپ سے میری گزارش ہے، دو کام ضرور کیجئے۔ پہلا کام، قرآن کہتا ہے استعینوا، جی بولے میرے ساتھ، استعینوا بالصبر والصلاح، صبر کیجئے، صبر کیجئے۔ میں سارے مسلمانوں سے اپیل کروں گا، ہمارے اوپر جو پریشانی آ رہی ہیں علاج یہی ہے، صبر سے کام کیجئے، صبر سے کام کیجئے۔ اور دوسرا، نماز پڑھیے۔ کیا کریں؟ نماز پڑھیں انشاءاللہ۔ میرے ساتھ عہد کرو، ابھی عہد کرو، ابن عباس جا رہے ہیں، کون؟ ابن عباس جا رہے ہیں، سفر میں ہیں، ایک صاحب دوڑتے ہوئے آ کر کہتے ہیں تمہارے بھائی کا انتقال ہو گیا ہے، اے ابن عباس تمہارے بھائی کا انتقال ہو گیا ہے۔ ابن عباس سائڈ ہوتے ہیں، کنارے چلے جاتے ہیں راستے کے، ایک درخت کے نیچے نماز پڑھتے ہیں 2 رکعت، اور پھر اٹھ کر آ کر بات کرتے ہیں اور قرآن کی یہ آیت پڑھتے ہیں، اللہ نے کہا ہے پریشانی میں نماز سے مدد حاصل کرو، میں نے 2 رکعت نماز پڑھی ہے۔ آپ اور میری زندگی میں جب بھی پریشانی آئے گی، چیخ مارنے کے بجائے، واویلا کرنے کے بجائے، ہم 2 رکعت نماز پڑھیں گے۔ 2-3 آدمی آج بولے مجھے، 2 رکعت نماز پڑھیں گے۔ ہم باباؤں کے پاس نہیں جائیں گے، ہم باباؤں کے پاس ایمان اور مال ضائع کرنے کے لیے نہیں جائیں گے، نماز میں پریشانی کا حل انشاءاللہ ہم تلاش کریں گے۔ آج کی نماز تراویح کا یہ دوسرا سبق تھا جو درس تھا مجھے دینا ہے، میاں بیوی کا رشتہ وہ بتا کر بات میں ختم کر لیتا ہوں۔ بڑی پیاری سی آیت ہے،
سنیں گے تو بولتا ہوں ورنہ تمہارا ذرا ٹائم بچا کر ابھی ختم کر لوں گا. بولو میاں بیوی کے بارے میں اللہ نے ایک لفظ کہا ہے، غور سے سنیے گا، ہمارے ذہنوں میں بات نہیں رہتی ہے. قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے، احل لکم 180 پر سات آیت نمبر، احل لکم لیلۃ الصیام الرفث، رات میں الحمدللہ تمہارے لیے حلال ہے، اللہ نے فرمایا ہے. رات میں اللہ نے کھانا پانی مسلمانوں کے لیے، امت محمدیہ کے لیے حلال کیا ہے، اور خاص طور سے میاں بیوی کا ایک رشتہ ہوتا ہے اس کو بھی اللہ نے حلال کیا ہے. وہ بولنے کے بعد آج کی نماز تراویح میں حافظ صاحب نے ایک لفظ پڑھا ہے، بہت اچھا لفظ، بہت اچھا لفظ، دنیا میں کوئی اس کی تعبیر نہیں کر سکتا، بڑا پیارا سا لفظ ہے، شوہر بیوی کے لیے اور بیوی شوہر کے لیے کیا ہے. اللہ کہتا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. یہ قرآن کی آیت ہے، ذرا آپ میرے ساتھ دہرائیں اسے انشاءاللہ. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی ہاں، وہ عورتیں تمہارا لباس ہیں، بیویاں مرد کا لباس ہیں. وہ انتم، اور تم کیا لفظ ہے ترجمہ، اور تم خطاب ہے میرے سے اور آپ سے، اور تم اے مردوں، اور تم ان بیویوں کا لباس ہو. بیوی مرد کا لباس ہے اور مرد بیوی کا لباس ہے. کاش اللہ تبارک و تعالی یہ ٹوٹتے ہوئے رشتوں کے بیچ میں، خلا اور طلاق کے بیچ میں، اللہ اس آیت کریمہ پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ. میں ایک لفظ بھی نہیں کہوں گا، محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفسیر بیان فرمائی ہے. لباس کا کیا معنی ہے؟ عبر سبحانہ و تعالی باللباس، اللہ تبارک و تعالی نے لباس سے تشبیہ بیان فرمائی ہے، اس لیے کہ لباس کیا کرتا ہے؟ عیب کو چھپاتا ہے. لباس کیا کرتا ہے؟ عیب کو چھپاتا ہے. جیسے لباس عیب کو چھپاتا ہے، غور سے سنو مردوں، غور سے سنو، عورتوں کے عیبوں کو تم چھپاؤ گے اور عورتیں مردوں کے عیبوں کو چھپائیں گی، تبھی جا کر وہ لباس کی تشبیہ صحیح ہوگی. سبحان اللہ. لباس کیا کرتا ہے؟ ٹھنڈ میں گرمی کا کام کرتا ہے. لباس کیا کرتا ہے؟ سبحان اللہ، زینت کا کام کرتا ہے. جو کام لباس کا ہے وہی کام اللہ اکبر ایک شوہر کو بیوی کے لیے کرنا ہے اور بیوی کو شوہر کے لیے کرنا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. چھوٹے چھوٹے عیب، تمہارے گھر میں یہ کیا سکھا اس کو، کیسا لفظ ہے، شروع کہاں سے کرتا ہے انہیں، سب پڑھا لکھا ہے، پڑھا لکھا جاہل، پڑھا لکھا جاہل، ڈاکٹر رہے گا، انجینئر رہے گا، ایڈوکیٹ رہے گا، مگر پہلے اٹھاتے ہی کہے گا تیرے باپ نے ہی سکھایا ہے کیا، جی تمہارے مدرسے میں یہی سکھایا گیا ہے کیا. یہاں قرآن یہ کہتا ہے تم لباس بن جاؤ، اوڑھ لو، اوڑھ لو، عیبوں کو چھپاؤ، اللہ اکبر، عیبوں کو چھپاؤ، باہر مت لے کر آؤ. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی حدیث فرمائی ہے، ختم کر دوں گا اس حدیث کے ساتھ. عمل کریں گے جی نوجوانوں، عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. زندگی میں اچھا شوہر اگر بننا ہے تو نبی کی طرح بنو. کون رول ماڈل ہیں؟ کون بھی بولتے سنی جی، کون رول ماڈل ہیں؟ اچھے شوہر اگر بننا ہے نبی کو دیکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ساتھ کیسے تھے، کوشش کرو ویسے ہی رہنے کی، کوشش کرو ویسے ہی رہنے کی، انشاءاللہ زندگی سنور جائے گی، زندگی سنور جائے گی. اور نبی کی یہ حدیث ہے، ابن حبان میں ہے، صحیح حدیث ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، صحیح مسلم کے اندر ہے، نبی فرماتے ہیں لا يفرق مؤمن مؤمنة، کوئی مرد کبھی اپنی بیوی کو نفرت کی نگاہ سے نہ دیکھے، کوئی مرد اپنی بیوی کو نفرت سے نہ دیکھے. انشاءاللہ انشاءاللہ جی، نفرت سے نہ دیکھے. یہ نبی فرما رہے ہیں، میرا لفظ نہیں ہے بھائیوں، میرا لفظ نہیں ہے، اللہ کے نبی کا لفظ ہے. کوئی مرد اپنی بیوی کو نفرت سے نہ دیکھے. ان سخط منہا خلقا، اگر ایک اخلاق، ایک کیریکٹر، ایک عادت تمہیں پسند نہیں ہے بیوی کی، نبی فرماتے ہیں دوسری پسند آ جائے گی. جو عادت پسند نہیں ہے اس کی اصلاح کی کوشش کرو، جو پسند ہے اسے لے کے آگے چلو. سبحان اللہ سبحان اللہ. وقت نہیں ہے، ورنہ اور باتیں اس پر میں تمہارے سامنے کہتا، باقی بہت ساری چیزیں ہیں. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ٹوٹتے ہوئے رشتوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ٹوٹتے ہوئے رشتوں کی حفاظت فرمائے. اللہ خلا اور طلاق جیسے مسائل سے امت کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ میاں بیوی کے بیچ میں اللہ الفت،
اور محبت پیدا فرمائے. اللہ اللہ کے اللہ کی بات اور نبی کی بات جب آ جائے ہمیں سر جھکانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن کا حق ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن کا حق ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جو آنے والا رمضان ہے اللہ بہتر سے بہتر اللہ اس میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہیں خاص طور سے میرے بھائی آپ پر قرض ہے, جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ انہیں شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. میں نے صبح کے درس میں کہا, اب دوبارہ تمہارے سامنے کہہ رہا ہوں, ہمارے سینئر عمر آباد کے اندر ایک اچھے دائی اس وقت موت اور زندگی کے بیچ میں ہیں. ڈاکٹر نے کہہ دیا ہے ان کے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے, کوئی امید نہیں ہے. نام بھی تمہارے سامنے میں بتا دیتا ہوں, سید مجیر احمد عمری جو عمر آباد کے پورے فارغ ہیں. سبحان اللہ, کم سے کم 50 سے زیادہ لوگ ان کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے ہیں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اللہ ان کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ چاہا تو علاج ہو سکتا ہے, اللہ انہیں شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. جتنے بھی میرے بھائی بیمار ہیں اللہ سب کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.